नाजरीन, हमारे पिछले एपिसोड का सवाल था हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का असली नाम क्या है। आपके ऑप्शन थे ऑप्शन ए हज़रत अब्दुर्रहमान या अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ऑप्शन बी हज़रत अब्दुस्सलाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ऑप्शन सी हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ऑप्शन डी हज़रत अब्दुर्रज़्ज़ाक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। और आपका वक्त शुरू होता है अब। कंप्यूटर साहब बताएं सही जवाब। ऑप्शन ए हज़रत अब्दुर्रहमान या अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। नाजरीन, इस एपिसोड का पहला सवाल, किस सहाबी इकराम को बिल्लियां पालने का शौक़ था। आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, बी हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, डी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। और आपका वक्त शुरू होता है अब। कंप्यूटर साहब बताएं सही जवाब। ऑप्शन ए हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। एक तवाफ पूरा करने के लिए खाने काबे के कितने चक्कर लगाए जाते हैं। आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए 11 चक्कर, ऑप्शन बी 9 चक्कर, ऑप्शन सी 7 चक्कर, ऑप्शन डी 5 चक्कर। और आपका वक्त शुरू होता है अब। कंप्यूटर साहब बताएं सही जवाब। सी 7 चक्कर। अगला सवाल, इंतकाल के बाद कब्र में उससे कितने सवाल पूछे जाएंगे। आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए 2 सवाल, बी 3 सवाल, सी 4 सवाल, डी 5 सवाल। और आपका वक्त शुरू होता है अब। कंप्यूटर साहब बताएं सही जवाब। बी 3 सवाल। नाजरीन, याद रहना चाहिए कि मरने के बाद, किसी के इंतकाल के बाद कब्र में 2 फरिश्ते आएंगे। एक का नाम मुनकिर और दूसरे का नाम नकीर। इनको मुनकिर नकीर भी कहते हैं। ये कब्र में जब आएंगे तो कब्र में 3 सवाल होंगे। पहला सवाल, मन रब्बो का, तेरा रब कौन है। दूसरा सवाल पूछा जाएगा माँ दीनों का, यानी तेरा दीन क्या है। तीसरा सवाल नाजरीन, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रोज़े नूर से और कब्र के दरमियान से पर्दे हटा लिए जाएंगे और प्यारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सामने होंगे और फरिश्ते हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा करके कहेंगे, मा कुंता तकूलू फ़ी हक़्क़ी हाज़र रजूल, यानी इनके बारे में तू क्या कहता है। नाजरीन, जो हक़ पर होगा, जिसके आमाल अच्छे होंगे, तो वो इन तीनों सवालात के जवाब दे देगा। अगर इन तीनों सवालात के जवाब दे दिए, फिर आसमान से आवाज़ आएगी और पुकारा जाएगा, आए फरिश्तों, इसके लिए जन्नत की राहें खोल दो, जन्नत का बिछौना बिछा दो, जन्नत की खिड़कियां खोल दो, इसे जन्नती ताज पहना दो, इसकी कब्र नूर से मुनव्वर कर दो।
کیونکہ اس نے اچھے جواب دیے ہیں، صحیح جواب دیے ہیں۔ ناظرین، پہلے سوال کا جواب ہوگا من ربو کا، تیرا رب کون ہے؟ اس کا جواب ہوگا اللہ جل جلالہ۔ دوسرے سوال ما دینوں کا، تیرا دین کیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا میرا دین اسلام ہے۔ اور جو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو سامنے لا کر ان کو پہچاننے کے لیے کہا جائے گا یہ کون ہے، تو ان کے بارے میں کیا کہتا ہے، تو آپ کو بتانا پڑے گا کہ یہ میرے آقا، پیارے آقا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ ناظرین، اگلا سوال، قرآن مجید کی کس سورت کو قرآن پاک کی ماں یعنی ام القرآن کہتے ہیں؟ اس کو سورہ شفا بھی کہتے ہیں۔ آپ کے آپشنز ہیں، آپشن اے سورہ فاتحہ، بی سورہ ملک، سی سورہ مجمل، ڈی سورہ یاسین۔ اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ کمپیوٹر صاحب بتائیں صحیح جواب۔ اے سورہ فاتحہ، اس کو الحمد بھی کہتے ہیں۔ ان میں سے وہ کون سے صحابی ہیں جنہیں ذو النورین یعنی دو نور والے کہتے ہیں؟ آپ کے آپشنز ہیں، آپشن اے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ڈی حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ کمپیوٹر صاحب بتائیں صحیح جواب۔ سی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ناظرین، آپ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی دو بیٹیوں جن کا نام حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے اور دوسرے کا نام حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے، ان دونوں بیٹیوں کا نکاح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ میں ہوا تھا، اس لیے ان کو ذو النورین کہتے ہیں، یعنی دو نور والے کہتے ہیں۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ تبھی تو کہا ہے کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے آئینے نور، تیرا سب گھرانہ نور کا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر کون سی کتاب نازل ہوئی تھی؟ آپ کے آپشنز ہیں، آپشن اے زبور، بی انجیل، سی قرآن مجید، ڈی توریت۔ اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ کمپیوٹر صاحب بتائیں صحیح جواب۔ ڈی توریت۔ وہ کون سے صحابی رسول ہیں جن کو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو سید الشہداء کا لقب عطا فرمایا؟ آپ کے آپشنز ہیں، آپشن اے حضرت موسیٰ بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بی حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سی امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ڈی خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ کمپیوٹر صاحب بتائیں صحیح جواب۔ سی حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ناظرین، ہمارے اگلے ایپیسوڈ تک آپ کے لیے رہا یہ سوال، ان میں سے کون سا ایسا دن ہے جو سارے دنوں سے افضل ہے؟ آپ کے آپشنز ہیں، آپشن اے جمعہ کا دن، بی
جمعرات کا دن، سی عید الاضحیٰ کا دن، ڈی عید الفطر کا دن؟ ناظرین، اگر آپ کو اس سوال کا پتہ ہے تو ہمیں کمنٹ ضرور کریں، کیونکہ ایسا کرنے سے آپ کے علم میں انشاءاللہ اضافہ ہوگا، اور علم دین سیکھنا فرض ہے جو ہمارے پیارے آقا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے۔ اس کا صحیح جواب انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں ضرور دیں گے۔ ایسی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور شیئر لازمی کریں، کیونکہ شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہے۔ اب ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ ہم سب کا حافظ و نگہبان۔